अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ओके जी, वेलकम टू कुरान किड्स क्लब प्रोजेक्ट बाय रिमशा सर ऑफिशियल सिद्दीका इंस्टीट्यूट। और आज है आप लोगों का सूरतुल फातिहा का टेस्ट। आर यू रेडी फॉर दिस? यस आप लोगों को आ जाएगा यस इंशाल्लाह। क्या कहते हैं? इंशाल्लाह। सबसे पहले ये बताइए, सूरत का मतलब क्या होता है? सूरत का मतलब टुकड़ा टुकड़ा। ठीक है, एक एक करके बताएंगे, सब एक साथ नहीं। अब मुझे ये बताइए, अल फातिहा का मतलब कौन बताएगा? हाथ खड़ा करेंगे। अल फातिहा का मतलब क्या है? खोलने वाली। अल फातिहा का मतलब, हाँ जी, फिर बताइए। कुरान पाक को खोलने वाली। किस चीज़ के लिए? हमें सीखने के लिए, हमें सिखाने के लिए, जन्नत में ले जाने के लिए, नहीं कि हदायत के लिए। चलिए जी, अब ये बताइए कि अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह में कौन से दो वर्ड शामिल होते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब कहते हैं अल्लाह की तारीफ, तमाम जहानों का वो। अल्हम्दुलिल्लाह अल तमाम और लिल्लाही वो हम का मतलब क्या है? तारीफ। बच्चों मुझे ये बताएं कि तारीफ़ किस चीज़ की जाती है? अल्लाह ताला की। अल्लाह ताला की। वैसे मैं आम पूछ रही हूँ कि आप किसी की तारीफ़ कब करते हैं? जब वो हमें चीज़ देते हैं, जब हम लोग की तारीफ, जब कोई अच्छा लग रहा हो, किसी की कोई अच्छा काम करे और हम लोग उनको कहें वाह माशाल्लाह यार तुमने तो बहुत अच्छा कर दिया। वेरी गुड हो गया, ठीक है। लेकिन हम अल्लाह ताला को वाह वाह वेरी गुड अल्लाह ताला ऐसे नहीं कह सकते, तो हम क्या कहते हैं, क्या लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है जी। अब मुझे ये बताइए कि रब का मतलब कौन बताएगा? अल्हम्दुलिल्लाह तमाम तारीफ़ है अल्लाह के लिए है। रब्बी का मतलब कौन बताएगा? किस किस को आता है रब्बी का मतलब? रब जो पालने वाला है। चलो अम्मार ये बताइए, पालना क्या होता है? किसी को पालना क्या मतलब? जैसे हम लोग इतने से होती है हमारी मम्मा हमें इतना बड़ा कर देती है। उस दौरान क्या क्या करते हो आप लोग? पता नहीं। खिलाते पिलाते हैं आपको और आपको तैयार करते हैं, ठीक है, आपकी मालिशें करते हैं, आपको और क्या करते हैं, आपके सोने के लिए बिस्तर का इंतज़ाम करते हैं, ये सारी चीज़ें करती हैं। हाँ जी, दूध पे बच्चा पलता है, ठीक है, तो ये क्या करती हैं? मामा करती हैं ना। तो अब हम सब को, आपकी मम्मा को भी, और सब चीज़ों को पालने वाला कौन है? अल्लाह ताला। अल्लाह ताला। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अल्लाह ताला हमारा रब है, हम सब का रब अल्लाह ताला है। तो इसका मतलब क्या हुआ अल्लाह ताला है कि अल्लाह ताला ने हम सब को पाल कर बड़ा किया है, यानी कि ज़र्रे से लेकर बड़ा किया, यानी कि हम छोटे से थे, कुछ भी नहीं था, तब से अल्लाह ताला हमारी केयर कर रहे हैं, हमें खाने पीने को दे रहे हैं, हमारे मामा बाबा को भी वो हमारा ख्याल रखते हैं, फिर हम क्या हुए? बड़े हुए। बड़े हो गए। अच्छा, रब्बिल आलमीन, आलमीन का तर्जुमा कौन बताएगा? आलमीन तमाम जहानों का। तमाम जहान कौन कौन गिनवाएगा? एक एक करके। एक दरख्तों का जहान, ठीक है, हैवानों का जहान, और लकड़ियों का, ठीक है, पौधों का जहान उसमें होगा, ज़मीनों का जहान, और हम और इंसानों के अलावा और कौन कौन सी मखलूक है? जानवर, ठीक है, जानवरों का जहान हो गया, और इसके अलावा इंसानों के, परिंदों का जहान हो गया, इन सब का जहान हो गया, और इसके अलावा इंसानों के अलावा और इस दुनिया में कौन रहता है? हवा, इंसानों के अलावा और कौन यहाँ पे इम्तिहान के लिए भेजे? शाबाश, जिन्नात का जहान, फरिश्तों का जहान। यानी बेसिकली बात क्या है कि अल्लाह ताला इंसानों के साथ साथ हो गया, अल्लाह ताला इंसानों के साथ साथ इन सब को भी पाल रही हैं। सोचो, एक ही वक्त में वो उमर को, अम्मार को, शाहजैन को, अब्दुल्ला को भी खिला रहे हैं, साथ ही पौधों को भी खिला रही हैं, सूरज के भी काम पूरे कर रही हैं, और परिंदों को भी दे रही हैं, चूंटियों को भी दे रही हैं, बैक्टीरियाज को भी दे रही हैं, पहाड़ों को भी दे रही हैं। सबका इंतज़ाम अल्लाह ताला एक एक सेकंड में एक साथ कर रहे हैं। आप एक साथ इतने साथ करे काम कर सकते हो? तो मुझे ये बताइए, जो इंसान आपके इतने सारे काम करे, अगर मम्मा आपके इतने सारे काम करे या दोस्त करे, आप उसको बदले में क्या कहते हो? शुक्रिया अदा करते हैं आप उनका? हाँ जी। अब अल्लाह ताला हम सबके काम इतने ज़्यादा कर रहे हैं, तो हम अल्लाह ताला का शुक्रिया कैसे अदा कर सकते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह कह के, ठीक है।
اور ایک پلس پوائنٹ، اگر آپ چاہتے ہو نا کوئی نعمت آپ کے پاس ہے اور وہ ہمیشہ آپ کے پاس رہے، آپ اس کا شکر ادا کریں، آپ اس کا شکر ادا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو بڑھا کے دے گا اور دے گا. ٹھیک ہو گیا. الرحمن، الرحمن کا مطلب کیا ہے اماں؟ جیسے عمار مجھے چیز لا دیتا ہے کبھی اپنے پیسوں کی، پھر میں کہتا ہوں واہ یار ایسا ہوا ہے پہلی دفعہ کہ عمار مجھے چیز لا کے دے رہا ہے اپنے پیسوں کی، پھر بعد میں جب لڑائی ہو جاتی ہے پھر واپس میں. تو اللہ تعالیٰ کے دینے میں اور عمار، اللہ تعالیٰ کے مہربان ہونے میں اور عمار کے مہربان ہونے میں کیا فرق ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں ایک چیز دے دیتے ہیں پھر واپس نہیں لیتے، اور جب ہمارے یہ تو ہوتا ہے، سب میں ہوتا ہے. 5 دن ہو گئے، اچھا اس نے صرف ہمیں 10 روپے دیے، 60-70 کھا لیتے کے دن کا. دیکھیں یہ ہوتا ہے، اگر اللہ تعالیٰ ہمیں کوئی چیز دیں تو اللہ تعالیٰ ایسے کہتے ہیں کہ میں نے اتنی نعمتیں دی، کہاں ہے میری نعمتیں نکالو، نہیں نہ کرتے. تو اللہ تعالیٰ کے مہربان ہونے میں اور انسان کے مہربان ہونے میں یہی فرق ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اتنی چیزیں دیتے ہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ ہم پر کیا ہے؟ مہربان. ٹھیک ہے، یعنی کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں یا نہ کریں، اللہ تعالیٰ ہمیں دیتے ہی دیتے ہیں. شاباش. رحیم کا مطلب کون بتائے گا؟ اب رحیم کا آ جائے گا عمار کو. رحم کرنا. عمار رحم، آپ لوگوں کا تو کزن بھی ہے، ہمارا کزن بھی ہے نا، کیا نام ہے اس کا؟ عبد الرحیم. تو رحیم کا مطلب وہ لیکن ہمارے اوپر رحم نہیں کرتا، وہ ہمارے اوپر ظلم کرتا ہے. ظلم نہیں بھائی، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر رحیم کیا ہوتا ہے مجھے یہ بتائیں. آپ کہتے ہیں وہ رحم نہیں کرتا، رحم کرنا ہوتا کیا ہے؟ مطلب اب ہم شاہجہاں سے پوچھتے ہیں رحم کرنا کیا ہوتا ہے؟ رحم کرنا جیسے کہ اگر کوئی مار رہا ہو نا کسی کو، اس کو بچانا. پھر جب بھی کسی کھانے میں پیچھے لڑائی ہو نا، ایک پلیٹ ہو اور دوسرا لے لے تو رہو باہر سے بھی لڑ. ٹھیک ہے، یعنی کہ بیسیکلی رحم کرنا کیا ہوتا ہے کہ ہم نے کوئی غلط کام کیا اور اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دے دیں. ٹھیک ہے کہ چلو کوئی بات نہیں. اب خود ہی بتائیں کہ اگر ہم لوگ جھوٹ بولیں تو کیا ایسا ہوتا ہے کہ فوراً ہمارے منہ میں چھالا پڑ جاتا ہے؟ ایسا ہوتا ہے؟ ہوتا ہے ایسا؟ نہیں، سب کے ساتھ ایسے ہوتا ہے کہ ہم لوگ غلط کام کریں اور فوراً اللہ تعالیٰ ہمیں سزا دے دیں. کیا آپ اگر کسی کے ساتھ چھیڑا خانی کرتے ہو؟ ٹھیک ہے، تو رحیم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ رحم کرنے والا. اور رحم کرنے سے مراد کیا ہوتا ہے کہ اگر ہم لوگ برے کام بھی کریں تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دیتے ہیں اور خیال رکھتے ہیں. یہ رحیم ہو گیا. مالک یوم الدین، مالک کون ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ. جیسے ہمارے بابا کسی کے پاس کام کرتے ہیں، ان کو جب ان کی سیلری ملتی ہے وہ ان کا مالک دیتا ہے. یعنی کہ مالک وہ ہوتا ہے کہ جس کے لیے ہم کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے، مالک کو بھی اللہ دیتا ہے. ویری گڈ. یعنی کہ وہی بات ہو گئی نا، مالک ہوتا کون ہے؟ جو دیتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کو کون دیتا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ کے پاس تو خزانے ہیں. وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. اللہ قرآن فرماتا ہے یہ ساری خزانے میرے ہیں. اللہ تعالیٰ چاہے تو بہادر بہت زیادہ کر دیں، چاہے تو تھوڑے کر دیں. ٹھیک ہے، یہ سارے اختیار کس میں ہے؟ کل اللہ تعالیٰ نے بارش کی تھی. یہ سارے خزانے اللہ کے پاس ہیں. ہاں جی. اور اس میں نا مجھے اسیرم کی اگزامپل بہت اچھی لگتی ہے. اسیرم سے جب پوچھا نا کہ آپ نے کوئی چیز پالی ہے، کسی کے مالک بنے ہو، اس نے ہمارے ساتھ کیا شیئر کیا تھا؟ اسیرم نے کس کو پالا تھا؟ مینو. ہاں، اور اس نے کہا تھا کہ مینو کو میں کیا کرتا ہوں؟ کھلاتا ہوں، پلاتا ہوں، اور جب یہ کہیں بھی چلا جائے نا، میں کہیں بھی جاؤں تو یہ پیچھے واپس میرے پاس آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، وہ اس کی ویڈیو بھی آئی تھی ہمارے پاس. ہاں جی. تو اللہ تعالیٰ مالک ہیں، مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک لمیٹڈ ٹائم کے لیے دنیا میں بھیجا ہے، تو ہم لوگ واپس کہاں جائیں گے؟ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ کے پاس جائیں گے. یوم الدین کا مطلب کیا ہے؟ یوم کا مطلب دن، اور الدین بدلے کے دن کا. بدلے کے دن سے مراد کون سا دن ہے؟ سارے چپ رہیں گے، ہمارے سے پوچھتے ہیں. ایگزام کا دن ہے، قیامت کا دن ہے، کون سا دن ہے؟ قیامت کا دن. بدلہ کس چیز کا ملے گا؟ کیا مطلب بدلے کا دن ہے؟ مطلب آج کے بدلے کا دن ہے کہ ہماری جو نعمتیں یا قیامت ہم نے جو بھی برے کام کیے ہوں گے وہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ ہم سے ان کا بدلہ لیں گے. اللہ تعالیٰ نے ایک وہ جو ہوتا نہیں ترازو، اس کے اندر ہماری نعمتیں اور برے کام رکھیں گے. جس کا زیادہ پیٹ ہوگا، جس کا زیادہ پیٹ ہوگا اس کو جو کہتے نعمتیں زیادہ ہوں گے ہم لوگ جنت میں جائیں گے. نیکیاں زیادہ ہوں گی تو کہاں جائیں گے؟ جنت میں. اور برائیاں زیادہ؟
تو اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم میں جانے والوں سے نہ کرے۔ تو اللہ تعالیٰ بدلے کے دن کا مالک ہے، اس سے مراد یہ ہوا کہ ایک دن قائم ہوگا جس کا نام ہے قیامت، اور اس دن بدلہ ملے گا۔ اگر اچھے کام کریں گے تو اللہ تعالیٰ جنت میں ہمیں گفٹ دیں گے، جنت کو دیں گے گفٹ کے طور پر، اور اگر برے کام کیے تو جہنم۔ تو مالک یوم الدین، اللہ تعالیٰ بدلے کے دن کا مالک ہے۔